जय हिंद, जय भारत साथियों। आप देख रहे हैं देश का बढ़ता चैनल एसपी लाइव न्यूज़। मैं आपका अपना सेवनाथ। आज पहुंचे हैं हम बाबा फरीद की नगरी हासी में। गंजे शकर बाबा फरीद की नगरी। कहते हैं ईश्वर अल्लाह वाहे गुरु, चाहे कहो श्री राम, मालिक सबका एक है, अलग अलग है नाम। ये नगरी इतनी पाक पवित्र और इतनी मान्यता है इस नगरी की, जहाँ जब इस नगरी में हम पहुंचे हैं कि यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हर मजहब, हर धर्म के लोग नतमस्तक होते हैं, यहाँ आके सजदा करते हैं, उनकी मुरादें पूरी होती हैं। आपको ले चलते हैं अंदर। जी नमस्कार जी। नमस्कार सर। नमस्कार। आप अपना परिचय दे दीजिए हमारे दर्शकों को। मेरा नाम फ़हद जमाली, मैं औलाद चार कुतुब हासी हूँ। मैं सज्जादा साहब का भतीजा और नायब सज्जादा साहब का मैं बेटा हूँ। फ़हद जमाली मेरा नाम है। तो ऐसी क्या मान्यता है और कितना पुराना ये जो मज़ार, यहाँ जो रोजे लगे हुए हैं, कितने पुराने हैं? देखिए, हम इस वक्त 785वां उर्स मना रहे हैं जी हज़रत शेख जमालुद्दीन अहमद हासवी रहमतुल्लाह अलैह का। जी 785 साल उनके विसाल को हो गए, यानी वो इस दुनिया से पर्दा कर गए थे 785 साल पहले। आप शेख जमालुद्दीन अहमद हासवी रहमतुल्लाह अलैह, शेखुल इस्लाम हज़रत बाबा फरीद गंज शकर मसूद रहमतुल्लाह अलैह के पहले खलीफा हैं। हज़रत बाबा साहब का मज़ार पाक पटन पाकिस्तान के अंदर है। जी। ये शेख जमालुद्दीन अहमद हासवी का ये आस्थाना है। आप दर्शन कराइए हमें। जी शेख कुतुब जमालुद्दीन अहमद हासवी रहमतुल्लाह अलैह का ये आस्थाना है, जो कि शेख हज़रत बाबा फरीद गंज शकर मसूद रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा आज़म थे। और हज़रत बाबा फरीद मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह बेइंतहा मोहब्बत हज़रत कुतुब साहब से किया करते थे। जी आप 12 साल यहीं रहे। जी हज़रत बाबा साहब कुतुब साहब के घर में 12 साल रहे, यहाँ इबादत करी और कुतुब साहब की तालीम और तरबियत करी, अपना मुरीद किया और अपना पहला खलीफा आपको यहाँ बनाया। आप ही के यहाँ 12 साल रहे। आपका चिल्ला गांव बाहर है, चिल्ला बना हुआ है आपका, हज़रत बाबा साहब का चिल्ला यहाँ बना हम हुआ देख रहे हैं कुछ मज़ार और भी हैं, उनके बारे में भी आप है। हमें जी, बताना चाहें। आप आए, ये पहले कुतुब साहब हैं, इनके जी। साहबजादे हैं, वो दूसरे कुतुब हैं। जी। जैसे उनका आस्थाना ये जी। रहा। आपका नाम हज़रत कुतुब बुरहानुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह है। आप कुतुब साहब के साहबजादे हैं। जी आप हज़रत बाबा फरीद मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह के भी खलीफा हैं। जी और आप हज़रत शेख अपने वालिद मोहतरम कुतुब जमालुद्दीन अहमद हासवी के भी खलीफा हैं। जब आपकी उम्र 2 साल थी तो आपके पिताजी इस दुनिया से चले गए, यानी कुतुब साहब का विसाल हो गया। जी हज़रत बाबा साहब को बज़रिए कश्फ ये मालूम हुआ कि मेरे मुरीद, मेरा सबसे चहेता, जिसको मैं जमाल मास यानी जमाल मेरा जमाल है, ये बाबा साहब कहा करते थे हमेशा। मैं खुद से गुस्सा हो सकता हूँ, रंजीदा हो सकता हूँ, लेकिन जमाल तुमसे नहीं हो सकता। ये बाबा साहब, इतनी मोहब्बत थी। जी तो जब आपके विसाल के बाद आप यहाँ आए तो आपकी उम्र दूसरे कुतुब साहब की उम्र सिर्फ 2 साल रही। जी कुतुब साहब की ये खादमा थी जिनको बाबा साहब मादर मोमिना कहते थे। उन्होंने कहा, मादर मोमिना जी बुरहानुद्दीन को लेकर आओ। तो आप बुरहानुद्दीन को लेकर पहुंची और आप गोद में थे, तो आपने खरक़े खिलाफत और असा वगैरह उनके पास में रख दिया, उनको दिया जी और अपनी खिलाफत से सरफराज फरमाया, अपने वालिद की तरफ से भी खिलाफत से सरफराज फरमाया। तो मादर मोमिना ने कहा, उन्हीं खादिमा ने कहा कि ये तो हुजूर अभी तो बच्चा है, ये बाला है, ये इसको आप कहाँ खिलाफत इतना भारी बोझ दे रहे हैं। जी तो हज़रत बाबा फरीद मसूद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह ने वो तारीख़ी जुमला कहा था जी कि पूनू का चांद भी बाला होता है। पूनू कहते हैं 14वीं के चांद, क्योंकि 14वीं का चांद भी बाला होता है, रफ्ता रफ्ता वो अपने उरूज को पहुंचता है और मुकम्मल होता है। ये आपने कहा था। और ये पंजाब की उर्दू तारीख का, उर्दू इतिहास का ये पहला जुमला है, ये पहला वाक्य है। इससे पहले पंजाब में उर्दू जुमला नहीं था। ये उर्दू जो पंजाब के सिलेबस में उस वक्त किताबें पढ़ाई जाती थी, तो उसमें भी ये है। उर्दू, पंजाब में उर्दू एक किताब है, उसमें ये पहला जुमला तारीख का है। आपके फिर साहबजादे हैं। जी जी
آپ کے صاحبزادے حضرت قطب برہان الدین کے صاحبزادے ہیں قطب الدین منور ہانسوی رحمۃ اللہ علیہ. جی قطب الدین منور جمالی نظامی رحمۃ اللہ علیہ آپ کا نام ہے. یہ قطب صاحب کے پوتے ہیں جی اور دوسرے قطب صاحب کے صاحبزادے ہیں. چونکہ بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے خلافت کے بعد ایک چیز اور عطا کی تھی قطب صاحب کو، وہ عطا کی تھی مہر خلافت. یعنی جب آپ کسی کو خلافت دیتے تھے تو کہتے تھے کہ ہاں سے جا کر یہ جمال سے اس پہ مہر لگوا لیجئے تو خلافت مستند ہو جائے گی، قبول ہو جائے گی، آپ خلیفہ ہو جائیں گے. تو جب حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو، محبوب الہی کو جب آپ نے خلافت دی، حضرت بابا صاحب نے خلافت دی، تو وہ بھی مہر لگوانے کے لیے یہاں آئے تھے. جب شیخ جمال الدین احمد ہاسوی نے ان کا والہانہ استقبال کیا، شاندار سواگت کیا اور ان کے خلافت نامے پر مہر لگائی، اور مہر لگاتے وقت یہ بات کہی تھی کہ میرا پوتا ایک زمانے میں آپ کے پاس آئے گا اور اس کو میری طرف سے بھی عطا کرنا اور اپنی طرف سے بھی دینے میں دریغ مت کرنا، اپنی پوری کرپا دینا اور میری بھی کرپا دینے میں کوئی کمی مت کرنا. یہ آپ نے کہا تھا. تو تیسرے قطب صاحب قطب نور الدین حضرت قطب منور ہانسوی جب وہاں پہنچے تو آپ نے خلافت سے سرفراز کیا، اپنی طرف سے بھی دی اور قطب صاحب کی طرف سے بھی ان کو خلافت دی. حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے آپ پہلے خلیفہ ہوئے. حضرت چراغ دہلوی حضرت نصیر چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کو ظہر کی نماز کے بعد خلافت دی اور آپ کو ظہر کی نماز سے پہلے خلافت دی. بس اتنا فرق ہے، آپ پہلے خلیفہ ہیں. پھر یہ چوتھے قطب، چونکہ یہ درگاہ چار قطب کے نام سے جانی جاتی ہے تو یہ اس کی وجہ چار قطب ہونا یہاں ہے. تو یہ چوتھے قطب حضرت شیخ قطب نور الدین نور جہاں رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جو قطب الدین منور ہانسوی رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے ہیں، خلیفہ مجاز ہیں. تیسرے چوتھے قطب صاحب ہیں. یہ درگاہ اسی لیے چار قطب کہی جاتی ہے. ایک گنبد کے نیچے چار قطب، کہیں اور درگاہ نہیں ہے. یہ عالم اسلام کے اندر واحد درگاہ ایسی ہے جہاں چار بھارت میں پہلی درگاہ ہے. یہ کوئی درگاہ ایسی ہے ہی نہیں جہاں چار قطب ایک ساتھ ہو. میری نالج میں تو نہیں ہو سکتا، اگر ہو تو میں اصلاح کو اس کا محتاج رہوں گا. تو یہ چار قطب ہانسی اس لیے کہی جاتی ہے. حضرت بابا صاحب کے پہلے خلیفہ ہیں حضرت شیخ جمال الدین احمد ہانسوی، اور حضرت قطب بابا صاحب کا چلہ مبارک باہر بنا ہوا ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. یہ وہ مقدم مقام ہے، وہ مقدس جگہ ہے جہاں حضرت بابا فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے 12 سال مکمل عبادت کری ہے. 12 سال ایک پرم پتا پرمیشور کی یاد میں آپ نے یہیں اس کو گزار دیا ہے. 12 سال یہاں عبادت کری اور یہیں پہ قطب صاحب کو اپنا مرید کیا اور یہیں پہ اپنی خلافت عطا کی. یہ مقدس جگہ ہے جہاں پر ان بزرگوں نے عبادت کی ہے. ٹھیک ہے. یہاں ایک اولیاء مسجد ہے، وہ آستانے کے اندر ہے، ایک صف کی مسجد ہے. اس میں حضرت شیخ جمال الدین احمد ہانسوی نے عبادت کری ہے، حضرت بابا صاحب نے عبادت کری ہے، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے عبادت کی ہے، حضرت زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے عبادت کی ہے. ابو علی شاہ قلندر پانی پتی جو کہ قطب صاحب کے سگے سالے ہوا کرتے تھے اور سگی خالہ کے بھائی تھے، خالہ زاد بھائی تھے. تو ابو علی شاہ قلندر پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ بھی یہاں فرد کش رہے ہیں، وہاں عبادت کی ہے. اور بہت سارے بزرگان دین آئے جنہوں نے اس مسجد کے اندر عبادت کی ہے. وہ تاریخی مسجد کو اولیاء مسجد کہا جاتا ہے. ایک صف کی مسجد ہے، اس میں نوافل پڑھی جاتی ہیں. وہ آستانے کے اندر ہی وہ مسجد ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو. ادھر آؤ. ایک منٹ شجرا دکھا دو، میں بتا دوں. وہیں اسٹاپ کر دو. یہ چشتیہ شجرا ہے، یہ ہمارا شجرہ نسب ہے، شجرہ طریقت ہے. حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ شروع ہوتا ہے، آقا نامدار سے، حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ، اور یہ تمام پھر یہ چلا آتا ہے اسی طرح سے. یہ شجرا جب ہم اس کو نیچے تک دیکھتے ہیں تو حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، اوشی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے جو خلیفہ تھے حضرت بابا فرید مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ پاک پٹنی، پھر ان کے خلیفہ حضرت شیخ قطب جمال الدین احمد ہانسوی جو میں نے آپ کو بھی اندر مزار دکھایا،
मोहर विलायत वो रहे हैं। फिर हज़रत शेख निज़ामुद्दीन महबूब इलाही दिल्ली के अंदर, फिर हज़रत शेख कुतुबुद्दीन मुनव्वर जमाली निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह, वो तीसरे जो कुतुब साहब हैं, हज़रत शेख बुरहानुद्दीन सानी जमाली रहमतुल्लाह अलैह, ये पांचवें कुतुब थे। इनका मज़ार का हमें इल्म नहीं है, ये सयाह थे, ये भ्रमण करते थे, सारे हिंदुस्तान का भ्रमण आपने किया, उस वक्त अफगानिस्तान और पाकिस्तान का भ्रमण किया जो एक ही हुआ करता था। तो वो पांचवें कुतुब थे जिनका नाम हज़रत शेख बुरहानुद्दीन, सूफी बुरहानुद्दीन सानी, फिर खैर हज़रत शेख बहाउद्दीन जमाली सिंधालवी रहमतुल्लाह अलैह, ये जहाँ हम रहते हैं सहारनपुर कस्बा सरसावा में, उससे 30 किलोमीटर है, वहाँ उनका आस्थाना है, आस्थाना आलिया है हज़रत बहाउद्दीन सिंधालवी रहमतुल्लाह, यमुनानगर ज़िला में, हरियाणा में ही है वो भी। फिर हज़रत शाह सिराजुद्दीन जमाली निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत अली शेर दिलेर जमाली, ये हमारा पूरा ये शजरा नसब जो वो देख रहे हैं आप, शजरा तरीक़त देख रहे हैं। फिर उसके बाद हज़रत शाह मोहम्मद रमज़ान जमाली निज़ामी में 12 दरी दिखाऊंगा आपको अभी, उनका मज़ार है। फिर ये हज़रत शाह अब्दुल्ला जमाली और हज़रत शाह मोहम्मद हबीबुर रहमान साहब जमाली, हबीबुर रहमान साहब जमाली का आस्थाना सरसावा के अंदर है, बहुत शानदार दरगाह उनकी है, और दरगाह जमालिया के नाम से उसको जाना जाता है। संगमरमर की दरगाह बनी हुई है, बाग के बीच में वो दरगाह है जिसको दरगाह जमालिया कहते हैं। हज़रत शाह हबीबुर रहमान साहब जमाली के बेटे हज़रत शाह खलीलुर रहमान साहब जमाली, उनका आस्थाना मुबारक भी वहीं पर है। हज़रत शाह खलीलुर रहमान साहब जमाली के खलीफा और साहबजादे हज़रत शाह वलीउर रहमान साहब जमाली, उनका भी आस्थाना वहीं है। हज़रत शाह वलीउर रहमान साहब जमाली के साहबजादे हज़रत शाह कुतुबुल आलम साहब जमाली, उनका फिर आस्थाना वहीं है। हज़रत शाह कुतुबुल आलम साहब जमाली के छोटे भाई हकीम फुज़ैलुर रहमान साहब जमाली, उनका भी आस्थाना वहीं है, जो कि ता हयात अपनी पूरी जीवन यहाँ में वो प्रबंधक रहे, दरगाह चार कुतुब हांसी के और दरगाह सरसावा के प्रबंधक रहे, नाज़िम आला रहे। और फिर हज़रत शाह बुरहानुर रहमान साहब जमाली का मज़ार वहीं है, वो मेरे दादा का वहाँ मज़ार, वो सूफ़ी बासफ़ा सिफत इंसान, वो सूफ़ी बासफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह वैसे पूरा ख़ानदान ही चला आ रहा है, तो बड़े फ़कीरी अंदाज़ में उन्होंने अपनी ज़िंदगी को गुजारा। बहरहाल हज़रत शाह रमज़ान अहमद साहब जमाली का आस्थाना यह है, मैं आपको ज़ियारत कराता हूँ वहाँ की। हज़रत शाह रमज़ान अहमद साहब जमाली का ये आस्थाना है। आपके फिर साहबजादे जैसे मैंने बताया सरसावा ज़िला सहारनपुर में है। आप आशिक़ इलाही थे, और ऐसे आशिक़ इलाही थे कि जब सुरही से पानी जब गिलास में लिया जाता था, उसमें से जो साउंड जो निकलते थे वो भी लगता था कि ये हक हक कह रहे हैं, चिड़िया बोल रही है, हक हक कह रहे हैं, तो आपको वजद आ जाता था, आप पे एक अजीब कैफियत तारी होती थी, आप बेहोश हो जाते थे। इसी दौरान आप एक झज्जर में थे, नवाब साहब ने कहा कि हमारे यहाँ बारिश नहीं हो रही है, हुजूर दुआ कीजिए। तो आपने महफिल सिमा बुलाई, कव्वाली की महफिल बुलाई, आपके ख़ास कव्वाल हुआ करते थे, बादशरे कव्वाल वो थे। आपने कव्वाली पढ़ी तो एक शेर आया फारसी का, तो आपको उस पर हाल आया, वजद आ गया, वो कैफियत तारी होगी खुदावंद कुद्दूस की याद में, तो आपका वजद आया और उसी की हालत में आप इस दुनिया से रुखसत हो गए, आपका विसाल हो गया। तो हालात साजगार नहीं थे, गालिबन कर्फ्यू उस वक्त था, तो आपको झज्जर में ही तदफीन करना पड़ा मजबूरन। आपके जो मुरीद थे, जो आपके शिष्य थे, अनुयायी थे, नवाब साहब, जब दफन उनको कर रहे तो नवाब साहब ने कहा कि कब्र मैं अपने पीर को फिर निकालूंगा, और उनकी वसीयत है कि मुझे अपने आबा व अजदाद के कदमों में दफन किया जाए। 6 महीने बाद आपकी कब्र को खोदा गया, उसमें से आपके जिस्म अतहर को निकाला गया, सफ़ेद कफन पे दाग नहीं था, और शहादत की उंगली ऐसे हरकत कर रही थी। ये वो लोग हैं जिन्होंने एक परम पिता परमेश्वर की तमाम ज़िंदगी इबादत करी है, तमाम ज़िंदगी पूजा की है, उसको अपना खालिक अपना मालिक मानकर पूजा की है, उसकी याद में अपनी ज़िंदगी को वक्फ कर दी। ये वो लोग हैं कि इनके हाथ भी ज़ाकिर होते थे, इनकी ज़बान भी जिक्र करती थी, इनकी आंखें भी वंदना करती थी, इनका पूरा जिस्म उस एक परमपिता परमेश्वर की वंदना करता था, जिसको हम अल्लाह कहते हैं, कोई उसको ईश्वर कहता है, कोई गॉड कहता है, जिसने हम सबको पैदा किया है। तो उनको ये मकाम मिला है। आज आप देख रहे हैं कि हज़ारों की तादाद में लोग आते हैं, और तमाम मज़ाहिब के लोग आते हैं, हिंदू होते हैं, मुसलमान होते हैं, सिख होते हैं, बुद्धिस्ट होते हैं, जैनिज़्म के होते हैं, तमाम मसलक को मानने वाले, तमाम धर्मों को मानने वाले, तमाम ज़िंदगी इन्होंने सद्भावना और संदेश दिया है, एकता का संदेश दिया है, जो आज हमारे देश को ज़रूरत है। तो हमारे देश को भी ज़रूरत है कि इन बुजुर्गान दीन के, इन आध्यात्मिक गुरुओं के, इन संतों के नक्श कदम पर चला जाए, पद चिन्हों पर चला जाए, तो जाहिर सी बात है कि हिंदुस्तान में मोहब्बत आम होगी, सद्भावना का एक संदेश जाएगा। तो मेरी तमाम लोगों से गुजारिश है, जहाँ तक मेरी आपके चैनल के माध्यम से जो आवाज़ पहुँच रही है, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आपके चैनल का। तो ये सूफीज़म है, ये आध्यात्मिकता है,
اس کے ہمیں پد چنوں پہ چلنا چاہیے, نقش قدم پر چلنا چاہیے. ہمیں اس میں شاندار دنیا بھی ملے گی, جی سکون ملے گا, اور خدا بھی اس کے اندر ہمیں ملے گا. جی. ایک مسجد ہے, اگر آپ اس کا ایک اور خاص مہمان ہمارے چینل کے جڑے ہیں یہاں. جی نمسکار, ان کا پریچے کروا دیجیے آپ ہمیں. درگاہ چار قطب ہانسی رحمۃ اللہ علیہ کے جو سجادہ نشین ہیں حضرت وقار الرحمان صاحب جمالی, جی آپ ان کے نائب ہیں, چھوٹے بھائی ہیں, میرے والد محترم ہیں جناب سیف الرحمان صاحب جمالی. جی نمسکار جی. نمسکار جناب. جی آپ کیا کہنا چاہیں, کس طرح کا سندیش دیش کی عوام کو, جنتا کو دینا چاہیں گے؟ دیکھیے, دیش کے ہمارا جو دیش ہے یہ آدھیاتمکتا کے آدھار پہ چلتا ہے, ہمیشہ سے چلتا ہے. جی کوئی یہ نئی بات نہیں ہے. یہاں ہمیشہ آدھیاتمک زندہ رہی ہے, آدھیاتم زندہ رہا ہے. جی اور اس کا یہ کارن ہے کہ یہاں پر آدھیاتمک لوگ ہی آئے ہیں. خواجہ معین الدین چشتی ہیں, بابا فرید گنج شکر ہیں, جی حضرت نظام الدین ہے, تو قطب جمال الدین احمد ہاشمی ہے. اس سے پہلے بھی یہاں ادھیاتم تھا. بابا گرو نانک دیو یہاں کے ہیں. جی کیا نام آپ کا, سنت کبیر اور سنت رحیم یہاں کے ہیں. جی میرا بھائی یہاں کی ہیں. جی جی. سنت یہ نامدیو, سنت گرو رویداس جی, بہت سنت ہوئے ہیں. ہاں, سنت گرودیو وہ کیا نام روی داس جی ہیں, والمیکی ہیں, سنت والمیکی ہیں. تو جی یہ سب یہاں آدھیاتمک لوگ تھے. جی یہ تو دیش ہمارا جو ہے وہ آدھیاتمکتا کا خزانہ ہے. جی اور ہمارے مودی جی کہتے ہیں اچھا ہے ہم وشو گرو بنے, جی لیکن ہم اس آدھیاتمکتا میں تو ہم وشو گرو ہیں, جی تھے, ہیں, اور انشاءاللہ آگے بھی رہیں گے. آگے بھی اس میں تو مودی جی کیا کہیں گے کہ کیا گرو بنائیں گے, وہ تو پہلے سے ہی گرو ہیں. جی جی تو یہ تو ہمارے ہندوستان کی سب سے بڑی وشیشتا یہی ہے کہ یہاں آدھیاتمکتا ہے, اور آدھیاتم کے ہی صوفی سنت درویش فقیر یہاں آتے رہے, اور آج بھی ہیں. جی ہندوؤں میں بھی ہیں, مسلمانوں میں بھی ہیں, جی سکھوں میں بھی ہیں. تو یہ سندیش یہی ہے کہ ہم ان گروؤں کے, ان آدھیاتمک لوگوں کے اگر نقش قدم پہ چلیں گے, پد چینوں پر چلیں گے, جی تو ہمارا دیش ترقی کرے گا. جی اور اگر ہم ان کے قدموں سے الگ ہٹ گئے تو پھر بہت مشکل کام ہوگا. جی کیونکہ دیکھیے, پانچ انگلیاں, اگر ایک انگلی میں تکلیف ہوتی ہے تو پورا ہاتھ جو ہے وہ جی اویوستھت ہو جاتا ہے. اسی طرح یہ ہمارے یہاں اتنی قومیں, اتنی برادری, اتنے مذاہب, اگر ایک کو ہم نیگلیکٹ کر دیں تو ہمارے دیش کی جو وہ آدھیاتمکتا ہے یا ہمارے دیش کی ایکتا ہے وہ چھن بھن ہو جائے گی. جی وہ چھن بھن ہو جائے گی. جی. تو شکریہ یہ آپ کا, بہت اچھا سندیش انہوں نے دیا ہے. میں دیش کی عوام سے گزارش کروں گا کہ ان کے جو ہے سندیش پر, ان کے نقش قدم پر چلیں, اور بھائی چارے کا جو ہے سندیش دیش کو دے, دیش کی جنتا کو دے, بچوں میں پیار اور پریم کی شکشا کا سندیش دے. جی شکریہ. دھنیہ واد. جی اس مزار کے بارے میں بھی آپ ہمیں بتائیں. یہ مزار اقدس حضرت قطب جمال الدین احمد ہاشمی رحمۃ اللہ علیہ کے والد صاحب کا پتا جی کا مزار ہے. جی اور یہ دراصل یہ یہاں تھا بھی نہیں. جی میرے دادا محترم حضرت شاہ قطب العالم صاحب جمالی, جن کو حضرت صاحب کہتے تھے, جی انہوں نے ایک بار خواب میں دیکھا کہ آپ خواب میں آئے اور کہا کہ جمالی آپ سب کچھ بناتے ہیں, آپ نے ہمارا مزار نہیں بنایا کہیں پہ. تو میرے دادا نے اسی خواب میں ان سے کہا کہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہے آپ کی قبر کہاں ہے جو ہم اس پہ کوئی سایہ کر سکے, وہ مزار بنا سکے. تو انہوں نے کہا جب آپ درگاہ جائیں گے تو وہاں دیکھیں گے ایک جگہ پر پانی ہوگا بھرا ہوا, جبکہ کوئی بارش نہیں تھی, پلین جگہ میں وہ پانی وہ کھڑا ہوا تھا تھوڑا سا. جی تو اس سے اندازہ ہوا کہ آپ نے اسی جگہ کی نشاندہی کی, اس کے بعد یہ آپ کا مزار بنایا گیا. جی. اس کے بعد آپ آگے جو ہے یہ اس کے بارے میں بھی آپ ہمیں بتائیں. یہ روایت کے مطابق حضرت بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا وہ مقام ہے, یہ منبر ہے جہاں آپ بیٹھ کر لوگوں کو واضح و نصیحت کیا کرتے تھے, بیان کیا کرتے تھے, لوگوں کو تعلیم دیا کرتے تھے, تربیت دیا کرتے تھے. یہ وہ مقدس مقام ہے. جی میں اپنے سہیوگی کو کہوں گا اچھے سے کور کریں. ہمارے درشک دیکھ رہے ہیں چار قطب کی مسجد,
جی مسجد کے بارے میں آپ ہمیں بتائیں. مسجد یہ بادشاہی مسجد ہے. فیروز شاہ تغلق نے اس مسجد کو بنایا. فیروز شاہ تغلق خاص طور سے تیسرے قطب صاحب کا انویائی تھا اور بڑی تعظیم اور تکریم فیروز شاہ تغلق نے کی، تو یہ ایک مسجد اس نے یہاں آباد کرائی تھی. اس کو آج بھی فیروزی مسجد کہتے ہیں. اور اس کے خصوصی بات یہ ہے، اس کے 7 گنبد ہیں. اس مسجد کے بہت کم ایسی مسجدیں ہوتی ہیں جن کے 7 گنبد ہیں. تو یہ مسجد فیروز شاہ تغلق کی بنائی ہوئی مسجد ہے. تو تیسرے قطب صاحب کا بہت خاص تھا، بڑا انویائی تھا، ان کا مرید ہوا کرتا تھا. اسی طرح یہ جو آستانے پہ آپ گنبد دیکھ رہے ہیں شیخ جمال الدین احمد ہانسوی کے آستانے پر جو یہ آپ گنبد دیکھ رہے ہیں، یہ بھی فیروز شاہ تغلق کا ہی بنوایا ہوا گنبد ہے. جی تو یہ بھی قطب صاحب کے وقت میں، تیسرے قطب صاحب کے وقت میں یہ گنبد بنا، اور یہ بھی فیروز شاہ تغلق کا بنوایا. اس کو بھی فیروزی گنبد کہتے ہیں، جس طرح اس کو فیروزی مسجد کہتے ہیں. تو انت میں آپ دیس کی عوام کو، یواؤں کو کس طرح کا سندیش دینا چاہیں گے؟ دیکھیے، میں یہ بالکل خاص ایک جنرل سی بات ہے کہ کوئی بھی دیش جب ترقی کرتا ہے تو اس میں تمام لوگوں کا، تمام مذاہب کا، تمام سوچ والوں کا اس کے اندر یوگدان ہوتا ہے، اور رہنا بھی اس کے اندر چاہیے تمام مذاہب کا. ہندوستان ایک بڑا خوبصورت دیش ہے، اور یہ ایک جمہوری ملک ہے، لوکتانترک ملک ہے. یہ ایک وہ باغیچہ ہے جس میں ہر طرح کے پھول کھلتے ہیں اور ہر طرح کی اس کے اندر خوشبو ہوتی ہے. چونکہ آدھیاتم سے ہم تعلق رکھتے ہیں، صوفی پریوار سے ہمارا تعلق ہے، تو میں آدھیاتم نے ہمیشہ بھائی چارے اور ایکتا کا پیغام دیا ہے اور سدبھاونا کا پیغام دیا ہے. تو میں بھی بالکل وہی پیغام آپ کو دینا چاہتا ہوں. خاص طور سے ہندوستان کے یواؤں کو میں دینا چاہتا ہوں کہ محبت کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ اس ملک کی ہم ترقی کریں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے یہ ملک ہے، اس کی محبت ہمارے رگوں میں دوڑتی ہے. تو جس چیز کی محبت ہمارے رگوں میں دوڑتی ہے، ہمیں اس کے بارے میں سوچنا چاہیے ترقی کیسے کر سکتا ہے. بہرحال الحمدللہ دیش ترقی کر بھی رہا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو آپسی اگر بھائی چارہ ہم بنا کے رکھیں، آپسی جڑاؤ ہم بنا کے رکھیں، جیسے صوفیہ نے یہ پیغام دیا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ صوفیہ کے مزار پر تمام مذاہب کے لوگ آتے ہیں، ہندو آتے ہیں، مسلمان آتے ہیں، سکھ آتے ہیں، بدھسٹ آتے ہیں، جینزم کو ماننے والے آتے ہیں. تو یہ میرا بالکل سندیش ہے اور سب کا ہونا چاہیے. اور صوفی پریوار سے ہوں تو پھر یہ میرا سندیش رہے گا کہ وہ سدبھاونا سب کے اندر ہونی چاہیے، سب کو پیار محبت سے رہنا شکریہ چاہیے. آپ کا، بہت بہت دھنیہ واد. دیکھیے کتنا اچھا سندیش انہوں نے دیا ہے آپسی بھائی چارے، پریم اور سوہارد کا. کیونکہ جب تک جس باغیچے میں پریم کے پھول نہیں ہوں گے وہاں نفرتوں کے کانٹے ضرور ہوتے ہیں. تو پریم محبت کے پھول جو ہیں ہونے چاہیے. ہمارے دیش کی دھرتی سنتوں مہاتماؤں صوفی سنتوں کی رہی ہے، پیر پیغمبروں کی رہی ہے، اور انہوں نے ہمیشہ پیار، پریم اور محبت کا سندیش دیا ہے. انہی شبدوں کے ساتھ میں اپنے چینل کو جو ہے اپنے شبدوں کو ویرام دیتے ہوئے دیش پردیش کی تازہ ترین خبروں کے لیے بنے رہے ہمارے چینل کے ساتھ. جے ہند، جے بھارت.